السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ اور آج ہم پڑھنے والے ہیں کلاس 9 میتھس کا ایکسرسائز 7.1، جو کہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے۔ کوشچن ہے ہمارے پاس، دا سم آف ٹو نمبر از -4 اینڈ دیئر ڈفرینس از 6، واٹ آر دی نمبرز؟ ہمارے پاس کوشچن گیون ہے کہ ایک دو نمبر ہے، کوئی سے بھی نمبر ہے، ان کا جب ہم سم کرتے ہیں تو اس سے -4 آتا ہے، اور ان کا جب ہم ڈفرینس نکالتے ہیں یعنی سبٹریکشن کرتے ہیں تو وہ 6 کے ایکول آتا ہے۔ واٹ آر دی نمبرز، وہ دو نمبرز کون سے ہیں جن کو ایڈ کرنے سے -4 آ جائے اور جن کو سبٹریکٹ کرنے سے 6 آتا ہے؟ تو سلوشن ہم نے کرنا ہے، اس کا پہلے لکھنا ہے کہ لیٹ دا فرسٹ نمبر، ہمارے پاس دو نمبر ہیں تو ایک نمبر فرسٹ ہو گیا، وہ ایکول ہے ایکس کے، اور لیٹ دا سیکنڈ نمبر، تو سیکنڈ نمبر ہمارے پاس ایکول ہو گیا وائی کے۔ فرسٹ نمبر ایکس کے ایکول ہو گیا اور سیکنڈ نمبر وائی کے ایکول ہو گیا۔ اب چونکہ اکارڈنگ ٹو دا کنڈیشن آف دا کوشچن ہمیں چلنا ہے، سو اکارڈنگ ٹو دا کنڈیشن فرسٹ کنڈیشن میں کہہ رہا ہے کہ سم آف ٹو نمبرز از ایکول ٹو -4، یہ اس سے -4 آتا ہے، تو سم آف ٹو نمبرز ایکس پلس وائی از ایکول ٹو -4 آنا چاہیے، ایکس پلس وائی از ایکول ٹو -4، یہ ایک کنڈیشن ہو گیا۔ دوسرا کنڈیشن ہے اینڈ دیئر ڈفرینس از 6، کہ اگر ہم ان کو سبٹریکٹ کریں تو اس سے کیا آتا ہے؟ 6 آتا ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ ایکس مائنس وائی از ایکول ٹو 6، تو یہ ایکویشن نمبر 1 ہو گیا اور یہ ایکویشن نمبر 2۔ اب ہم نے ایکس اور وائی فائنڈ کرنا ہے تو میں ایکویشن 1 اور 2 کو ایڈ کرتا ہوں، سو ایڈنگ ایکویشن 1 اینڈ 2، ایڈنگ ایکویشن 1 اینڈ ایکویشن 2، ایڈنگ ایکویشن 1 اینڈ 2، سو ایکس پلس وائی از ایکول ٹو -4، ایکس مائنس وائی از ایکول ٹو 6، اس کو ایڈ کریں۔ اب ایکس اور ایکس جب ایڈ ہوں گے تو اس سے آئے گا 2x، کیونکہ ایکس کا کوئیفیشینٹ 1 ہے اور اس ایکس کا کوئیفیشینٹ 1 ہے، تو 1 + 1 از ایکول ٹو 2 اور ایکس 1 ہم نے لکھنا ہے، پلس وائی اور مائنس وائی، یہ پلس 1 اور مائنس 1، تو اس سے 0 آئے گا، تو یہ آپ کا ہو جائے گا پلس یا مائنس 0، تو 0 آ جائے گا، اور یہ 6 - 4، تو 6 - 4 سے آئے گا 2۔ اب یہاں پر آیا 2x از ایکول ٹو 2 آیا۔ ٹو فائنڈ دا ویلیو آف ایکس، ڈیوائڈنگ بو سائڈ بائی 2، دونوں سائڈس کو 2 سے ڈیوائڈ کریں، ڈیوائڈنگ بو سائڈ بائی 2۔ اب دونوں سائڈس کو 2 سے ڈیوائڈ کرنے پر ہمارے پاس آئے گا 2x ڈیوائڈیڈ بائی 2 از ایکول ٹو 2 ڈیوائڈیڈ بائی 2 آیا، یہ 2 اس 2 کے ساتھ کینسل ہوا تو x از ایکول ٹو، اور یہاں پر 2 اور 2 کینسل ہوگا تو 1 آ جائے گا، x از ایکول ٹو 1 آیا۔ اب y بھی فائنڈ کرنا ہے، سو پٹنگ x از ایکول ٹو 1 ان اینی ایکویشن، آپ 1 میں پٹ کریں یا 2 میں پٹ کریں تو y کی ویلیو فائنڈ ہو جائے گی، تو سو چلو ایکویشن 1 میں پٹ کرتے ہیں، ان ایکویشن نمبر 1، دینا x کی جگہ پر آ جائے گا 1 + y از ایکول ٹو -4، اب یہ پلس 1 ہے تو سبٹریکٹ 1 آن بوتھ سائڈ، سبٹریکٹ 1 آن بوتھ سائڈ، دونوں سائڈس کو 1 سے سبٹریکٹ کرے تو 1 - 1 + y از ایکول ٹو -4، -1 آیا۔ اب پلس 1 اور -1 یہ کینسل ہو جائے گا تو اس سے وائی رہ جائے گا، -4 اور -1 سے آتا ہے -5، تو یہ وائی بھی فائنڈ ہو گیا۔ اب ایکس اور وائی ہم نے فائنڈ کرنا تھا، تو یہاں پر دیکھیے فرسٹ نمبر آپ کا ہو گیا 1 اور سیکنڈ نمبر ہو گیا آپ کا -5، سو دا ریکوائرڈ نمبر آر
required numbers are 8 ho gaya 1 and minus 5. ये आपका आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आप सही तरीके से सीख चुके होंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।